يحبطه القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون والحمد لله الذي من علينا بمحمد صلى الله عليه وآله وبآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضيهم وغاصبي حقوقهم من ليلنا هذا إلى يوم الدين صلاة سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ جہاں جاتے ہیں تو کہاں کہیں پر کہتے ہیں کہ اردو میں پڑھیے کہیں پر کہتے ہیں انگریزی میں وہ تو خدا کا شکر ہے کہ ان دو زبانوں سے زیادہ کسی اور زبان میں مہارت نہیں ورنہ اور بھی زبانیں چاہیے ہوتی مگر بہرحال اور یہ بھی ہے کہ دس اور بس تو انشاءاللہ تعالی وقت کے اندر اندر چونکہ کہا گیا کہ اردو میں بیان کیجئے تو میں اردو میں بیان کرتا ہوں اور جس دن انشاءاللہ موقع ملے اور آپ حضرات حاضر ہوں تو انگریزی میں بھی کہیں گے مگر آج کا جو موضوع ہے وہ نہایت اہم اور نہایت ضروری ہے اور خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ یہ موقع ملا ہے کہ میں آپ حضرات کے سامنے اس پیغام کو پہنچانے کے لیے حاضر ہو سکے عجیب و غریب زمانہ ہے میرے دوستو پوری دنیا لفظ شیعہ اور لفظ اہل بیت سن کر راتوں کو جھاگ جھاگ کر گھڑیاں گزارتے ہیں ادھر آپ سے پوچھا آپ مسلمان ہیں ہاں ایک زمانے میں انگلستان میں جب کسی کو پوچھتے تھے تو مسلمان ہے تو کہتا تھا ہاں ہاں بس میں سمجھ گیا چار بیویوں والا مگر آج کل اگر وہ اب چار بیوی کی بات نہیں کرتے دوسرا سوال فوراً پوچھتے ہیں شیعہ ہے یا سنی اور ادھر کہا شیعہ اور وہ تڑپ تڑپ کے مر جاتا گھبرا اٹھتا ہے پوچھتا ہے وہی ہو خمینی والے ہاں ہاں وہی بس جناب ٹیررزم کہیے تو شیعیت ہے ارہابیت کہیے تو شیعیت ہے یعنی اس نام سے گھبرا رہے ہیں اور حد یہ ہے کہ باقاعدہ چند حکومتوں کے بجٹ میں ایک رقم معین ہے کہ جو صرف اس لیے ہے کہ شیعیت کے خلاف پروپیگنڈہ کیا جائے اور نہ صرف یہ بلکہ جو جو حساس جگہ ہیں جو سینسیٹیو ایریاز ہیں شیعیت کی وہیں پر حملہ کیا جائے تاکہ وہیں سے جوان اگر ہٹ جائے تو اس کے بعد پھر شیعیت باقی نہ رہے مثلا پہلا اعتراض عزاداری کا چونکہ جانتے ہیں کہ عزاداری سے تشیع زندہ لہذا عزاداری پر حملہ کرو اور سمجھاؤ جوانوں کو کہ اس کی کیا ضرورت ہے چودہ سو صدیہ کے بعد بھی رونا ہے حسین ابن علی ایک شہزادے تھے یزید بھی ایک شہزادہ تھا دونوں لڑے ایک مر گیا ایک زندہ رہے اور پھر توحید کے نام سے یونٹی آف گاڈ اور ایبسولوٹ یونٹی کے تصور اور پریسیپٹ کو برقرار رکھنے کے لیے یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ عزاداری میں شبیہ بھی علم بھی تابوت بھی یہ سب شرک ہے اور وہیں سے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ آپ لوگوں کو معلوم ہے یا نہیں مگر تقریباً 20,000 سے زیادہ تو کتابیں ابھی پکڑی گئی ہیں برمنگھم میں جبکہ وہ کھولا گیا ہے صندوق یہ سمجھ کر کہ شاید اس میں کوئی کوکین ہوگا تو اس میں سے 20,000 نسخے تو صرف شیعوں کے خلاف کتابیں نکلی اور لاکھوں کی تعداد میں کتابیں بک رہی ہیں اردو میں انگریزی میں فارسی میں عربی میں بنگالی میں ایک ہی کتاب کو
پھر لوگوں کے ذہنوں تک ڈال رہے ہیں کہ یہ یہودی ہیں امت اسلام کے جن کا نام شیعہ ہے. ظاہر ہے کہ یہ اس وقت تک ٹھیک تھا جب تک کہ ہمیں اس بات کا یقین تھا کہ اپنا نوجوان جو ہے وہ اپنے دین پر باز ہے. مگر آج کل یہ حالت پہنچی ہے کہ اب اپنے نوجوان پوچھنے لگے ہیں کہ آیا ہم حق پر ہیں یا باطل. تو میں اس مختصر وقت میں جو ایک سلسلہ ہے ایک سیریز ہے میرے ان افکار کو اور میری اس تھنکنگ کو جو کہ میں نے خود سیریلائز کیا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو پھر سے الگ الگ طریقے سے بیان کروں. ایک مختصر آپ کے سامنے چیز پیش کرنا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کے مذہب کو اہل بیت علیہ السلام کے پاتھ اور مسلک کو میں نے اور آپ نے جو قبول کیا ہے اس میں کوئی سینٹیمنٹ نہیں ہے بلکہ اس میں جو ہے انٹلیکٹ. سوچئے سینٹیمنٹ نہیں ہے نہ ہم میں سب بنو ہاشم نہیں بلکہ عرب بھی نہیں. اور جیسے دعا سماعت میں کہتے ہیں اللہم انا آمنا بمحمد ولم نرہ, ہم محمد پر ایمان لے آئے ہیں ہم نے ان کو دیکھا نہیں. اور اسی کو پیغمبر اکرم اپنی زندگی میں کہا کرتے تھے کہ ہائے میرے وہ بھائی ہائے میرے وہ بھائی. تو لوگ کہتے تھے یا رسول اللہ کیا ہم آپ کے بھائی نہیں, ہم آپ کے اصحاب نہیں؟ آپ نے فرمایا آپ ہیں مگر میں ان بھائیوں کے لیے دعا کرتا ہوں جو زمانے کے بعد پیدا ہوں گے جنہوں نے مجھ کو دیکھا نہ ہوگا اور پھر محمد رسول اللہ کے. یہ پیغام جس کو پیغام توحید کہتے ہیں, یہ پیغام جس کو پیغام اسلام کہتے ہیں, یہ میری نظر میں کوئی عاطفہ کوئی سینٹیمنٹ کی بات نہیں ہے, یہ ایک عقل کی بات ہے. جب رسول اللہ نے پہلی مرتبہ کہا کہو لا الہ الا اللہ نجات پاؤ گے تو لوگ کیا سمجھے؟ آج ہم لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں حاجت روائی کے لیے. آج لوگ پوچھتے ہیں مولا 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھے تاکہ بلا ٹل جائے. لا الہ الا اللہ بلا ٹالنے کے لیے نہیں آئے. ہاں وہ ٹھیک ہے, میرا عقیدہ بھی ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھنا بہت بابرکت ہے, اس کا ورد جو ہے اس کی تسبیح میں بہت ثواب ہے. مگر جب آیا تھا لا الہ الا اللہ تو پورے نظام کو اور پوری قوم کی ذہنیت کو بدلنے کے لیے ایک انقلاب اگر ہے اس کا نام ہے لا الہ. ابو سفیان, ابو لہب, ابو جہل یہ سب بیٹھے ہیں اور پیغمبر اکرم کا پہلا جملہ نکلا ہے, ابھی جوانی کا زمانہ ہے, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. مکے میں ابھی تو مدینہ پہنچے نہیں, اور جن لوگوں نے تسبیح میں اور ورد میں سب سے پہلے لا الہ الا اللہ کہا ان میں سے ایک بلال, حضرت بلال غلام تھے کالے تھے ٹھیک ہے اور ابھی تک غلامی سے آزاد نہیں ہو پائے تھے کہ جب معلوم ہوا ابو جہل تو مغیرہ جو کہ غلام بلال کا مالک تھا مغیرہ کو بھی بلایا, بڑے بڑے صنادید قریش بیٹھے اور بلال کو بلایا. چونکہ غلام کا فقیر تھا اتنا ہی کپڑا پہنے ہوئے سیاہ آدمی بلایا اس کو اور ابو جہل کہتا ہے بلال ہم نے سنا ہے کہ تو بھی لا الہ الا اللہ کہتا ہے. اس نے کہا جی کہتا ہوں. تو اب سوال سنیے, ہم نے سنا ہے کہ تو بھی لا الہ الا اللہ کہتا ہے اور محمد یہ کہتے ہیں کہ تجھ میں مجھ میں کوئی فرق نہیں, بتا فرق ہے یا نہیں؟ بس جواب سنیے, جواب یہ تھا بلال کا کہ تم میں مجھ میں کوئی فرق نہیں ہے, لا الہ الا اللہ جس کا خالق ہے وہ مخلوق سکے. ایک زلزلہ پیدا ہو گیا, نظام بدل گیا لا الہ الا اللہ کے ساتھ. نظام کے بدلنے کا نام اسلام ہے. جہاں پر کلاسز کے بت توڑے گئے, جہاں پر خواہشات نفسانی کے بت توڑے گئے, جہاں پر جہالت کے بت توڑے گئے, اس کا نام ہے اسلام.
اور چونکہ اسی کو انگلے کہتے ہیں رسول اللہ کی وفات کے بعد، میں آج بھی کہہ سکتا ہوں اور کوئی بھی میرے سامنے آ جائے تو میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، کوئی ڈھونڈ کے بتا ہے کہ اہل بیت کے دروازے کے سوا کہیں پر کوئی انٹلیکچوئل ڈسرٹیشن دین اسلام میں ہے، کہیں پر ہے؟ ادھر محمد کی آنکھ بند ہوئی، جنہوں نے علی کا دروازہ چھوڑا انہوں نے خدا کی خدائی بھی کر دی، اور میں آج بھی کتابوں میں دکھانا چاہتا ہوں کیا کیا باتیں رہ گئی۔ مسلمان اپنا ہو اپنی ہو اپنا ہوش سنبھالے، مسلمان اپنے ہوش کے ناخن میں کیا کچھ نہیں لکھا ہے۔ مسلمانوں، اہل بیت کا دروازہ چھوڑ کر خدا جمعرات کو، آج جمعرات ہے، ہندوستان میں بہت سی مسجدیں ان کے یہاں کی ہوتی ہیں جس کے اوپر چھت کے اوپر گھاس کا چارہ رکھتے ہیں کہ خدا آئے گا اپنے گدھے پر بیٹھ کر، شب جمعہ ہے نا، آئے گا اپنے گدھے پر بیٹھ کر، اور گدھا چونکہ بھوکا ہوگا تو اس کے کھلانے کے لیے گھاس رکھتے ہیں۔ یہ تصور ہے، یہ پریسپٹ ہے خدا کا، عرش پر بیٹھتا ہے تو اتنا موٹا ہے وہ، خدا ڈائٹ کرتا ہی نہیں، اتنا موٹا ہے کہ چار چار انگل، یعنی چار چار انگل وہ عرش کی کرسی سے بھی آگے اس کا جسم ہے، اور آواز دیتی ہے کرسی چر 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 چر، یعنی ابھی ٹوٹوں جب ہی ٹوٹوں، کہ خدا اتنا بھاری۔ اور جب نوح کا طوفان آیا تو خود خدا اتنا رویا اتنا رویا کہ اس کی آنکھیں دکھنے لگیں، اور قیامت میں جب خدا کہے، خدا سنے گا جہنم پکار رہے، پکارتا ہوگا جہنم پکارے، حل میں مزید کیا کوئی زیادہ باقی ہے، تو خدا بند کریم کہے گا جو بھی اسٹاک میں تھے جہنم میں ڈالنے کے قابل ہو تو میں ڈال چکا، کوئی باقی نہیں ہے، تو خود اپنا پیر ڈال دے گا۔ کتابوں میں ہے بھائی، کسی کو شک ہو تو آ کے دیکھ لیں۔ مسلمانوں کیا، اچھا میرے دوستوں بتائیے کہ جن مسلمانوں میں توحید کا یہ حال ہو اسلام باقی رہا، یہ ایک طرف، اب اٹھائیے نہج البلاغہ، اب اٹھائیے نہج البلاغہ، اور علی بن ابی طالب کا پہلا خطبہ دیکھیے، فرماتے ہیں جس نے اشارہ کیا اس نے گھیر لیا، جس نے گھیر لیا اس نے گن لیا، جس نے گن لیا اس نے خدا کو پہچانا ہی۔ آپ کا بیٹا یہاں بیٹھا ہو اور آپ بچہ پوچھے ملا کہاں ہے، آپ اشارہ کریں ممبر پر، اس کا مطلب ہے کہ ممبر پر ہے تو ممبر کے نیچے نہیں ہے، گھیر لیا۔ جب گھیر لیا تو گن لیا، خدا وند عالم کہیں گھیرے جانے اور گھر میں گرنے کی چیز نہیں ہے، خدا وند کریم کی ذات ہے ہر جگہ ہے، کوئی اشارہ کر نہیں سکتا۔ امام جعفر صادق صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ آپ کہتے ہیں کوئی اشارہ نہیں کر سکتا، ہم جب دعا کرتے ہیں تو یوں کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ کہ اوپر ہے، سیدھی سی بات ہے، سب دعا کی ابھی یوں کرتے ہیں، ہاتھ بلند کرتے ہیں تو اوپر ہی ہوگا وہ۔ تو فرمایا کہ بھائی ہاتھوں کو بلند کرنا اس بات کی دلیل نہیں کہ وہ اوپر ہے، یہ تو مانگنے کی ادا ہے، وہ تو ہر جگہ ہے، ایک مانگنے کی ادا ہے کہ لوگ جب مانگتے ہیں تو ہاتھوں کو یوں اونچا کر کے مانگتے ہیں، باقی یہ اس سمجھ میں تصور مت لانا کہ وہاں اوپر ہے۔ تو کہیں پر اشارہ اگر ہو، اور ایک بات کہی ہے علی بن ابی طالب علیہ السلام کہ جو آج کے فلاسفرز بھی سوچتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اس فکر کو کہاں سے لایا، مگر حقیقت یہ کہ یہ فکر فکر الہی ہے، فکر فکر لدنی۔ مولا فرماتے ہیں کہ تو ایک ہے مگر عدد سے نہیں، تو ایک ہے مگر فیگر نمبر نہیں، انت الواحد لیس بعدد، تو ایک ہے مگر عدد کے اعتبار سے۔ تو کسی نے پوچھا یا عالم کیا ہے، فرمایا ایک کہو گے تو ایک سے پہلے زیرو بھی ہے، آدھا بھی ہے، کونا بھی ہے، ایک کے بعد سوا بھی ہے، ڈیڑھ بھی ہے، دو بھی ہے، اگر نمبر کے اعتبار سے ایک کہو گے تو خدا سے پہلے اور خدا کے بعد کا تصور آئے گا، یہ ایبسولوٹ یونٹی ہے نمبر کے حساب سے۔ نہج البلاغہ
واللہ علی ابن ابی طالب کی چوکھٹ پر میں اپنی پیشانی کو نہ رکھتا اگر مجھے کہیں اور یہ دولت ملتی رسول کی آنکھوں کے بند ہونے کے بعد اہل بیت کے سوا ہمیں وہ چیز نہ ملی جو ہمارے ایمان کی پرورش کرے اسی لیے ہم شیعہ اہل بیت ہیں ورنہ کوئی سینٹیمنٹ کی بات نہیں یہ جاننا ضروری فکر جدید اور ماڈرن تھنکنگ کوئی لائے میرے سامنے کسی دوسرے اور سارے مسلمانوں کو بلا کے میں کہنے کے لیے تیار ہوں اور کہتا بھی ہوں کہ لاؤ ہم نے اہل بیت علیہ السلام کو خدا نہیں سمجھا ہم نے کبھی علی کو خدا نہیں کہا ہم نے یہ خدا کے سمجھنے کے لیے اگر کوئی ذریعہ دیکھا تو یہی اور یہی دروازہ سلمان رشدی کی کتاب کو کتنی گالیاں دیں میں بھی کہتا ہوں خدا لعنت کرے اس پر اسی کتاب پر مگر وہ لایا کہاں سے جو کچھ اس نے لکھا وہ لایا کہاں سے مسلمانوں کو خبر ہے کہ مسلمانوں کی کتاب سے لایا ہے طبقات ابن سعد میں ہے کچھ طبری میں بھی ہے کہ رسول اللہ معصوم تو تھے نہیں ان کی نظر آج بھی معصوم نہیں مانتے تو بتوں کے سامنے کھڑے رہے اور مشرکین کو خوش کرنے کے لیے سورہ والنجم اذا ہوا پڑھتے جا رہے تھے دو آیتیں بسیر دی رسول اللہ نے وَتِلْكَ الْغَرَانِيقُ الْعُلَى وَإِنَّ شَفَاعَتَهُنَّ لَتُرْجَى یہ دو آیتیں ڈال دی جبریل امین داخل ہوئے اے محمد یہ آیتیں اللہ کی طرف سے نہیں ہے تو نے کیسے ڈال دی شیطان نے تیری زبان پر اس کو جاری کیا ہے یہ اللہ کا کلام نہیں ہے یہ مسلمانوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے اسی کو سلمان رشدی نے سیکنڈ ایک ورس کہا شیطان کی آیتیں تو کس پر لعنت کی جائے اور آئیے ہمارے پاس تو ہم تمہیں بتائیں کہ رسالت کس کو کہتے ہیں النبی نبی ولو کان صبیا نبی نبی ہے اگرچہ بچہ ہے کنت نبی و آدم بین الماء والطین میں اس وقت نبی تھا رسول اللہ فرماتے ہیں جبکہ آدم مٹی اور پانی کے درمیان اول ما خلق اللہ نوری سب سے پہلے میں نے نور کو پیدا کیا رسالت اس کو کہتے ہیں ہمارے ہاں کوئی چیز نہیں ملے گی ہندوستان میں آریہ سماجی سنیے گا اس کو انہوں نے نرنجن نراکار خدا ماننا شروع کیا بت پرستی کو چھوڑ دیا تو جب مسلمانوں کے سامنے مناظرے کے لیے آتے تھے تو کہتے تھے دیکھو مسلمانوں تمہاری توحید اور ہماری توحید میں فرق ہے ہم اس کو نرنجن نراکار مانتے ہیں اور تمہارے ہاں تو موٹا خدا ہے اور داڑھی اتنی بڑی ہو گئی ہے کیونکہ بہت زمانہ ہو گیا ہاں ہمارے سامنے شیعوں کو مت لاؤ اس لیے کہ ان کی توحید سے ہم نے توحید سیکھی تو دوستو ہم انٹلیکٹ سے کام کرنے والے ہم نے کوئی عاطفت یا سینٹیمنٹ یا صرف یوں ہی روا روی نہیں کیا ہے یہ عبداللہ ابن سبا کا فرقہ نہیں ہے عبداللہ ابن سبا کبھی دنیا میں پیدا ہی نہیں ہوا تھا یہ ایک فکشن ہے جس کو ڈاکٹر طہٰ حسین نے بھی قبول کیا ہے محمد آغا عسکری نے بھی لکھا ہے یہ پیدا ہی نہیں ہوا تھا ہمارے نام پہ کہا گیا کہ یہودی تھا اور اس نے علی بن ابی طالب کو خدا ہوا سنیے امام ابو حنیفہ اہل سنت والجماعت کے امام اعظم امام جعفر الصادق صلوات اللہ وسلم علیہ کے زمانے میں ایک ایک بات پر سوچے گا اور غور کیجئے گا کہ ہم شیعہ کیوں ہیں یہ حسین ابن علی کا دامن کیوں پکڑا ہے یہ علی ابن ابی طالب کے سامنے ہم کیوں جھک جاتے ہیں کہ آپ ہمارے امام کیوں ہم نے کسی اور کو تسلیم نہیں کیا کیا اس لیے کہ ہمارے ہاں دین میں عقل سب سے پہلی چیز ہے فکر انسانی کی سلامتی سب سے پہلے امام کی خدمت میں آیا تو لوگوں نے بتایا کہ ابو حنیفہ امام کے گھر میں کچھ لوگ ہیں آپ ذرا بیٹھیے لوگ چلے جائیں اس کے بعد ملیے
تو وہ بھی بیٹھ گئے کچھ لوگ اور بھی بیٹھے تھے باہر ایسے میں ایک جھلڑ کا بچہ جسے کہیے گھر سے نکلا ہاتھ میں اس کے ایک بکری کا بچہ چھوٹا اس کے ساتھ وہ کھیلتا رہا بچہ اور بار بار اس بچے کی پیشانی کو زمین پر رکھ کے کہتا ہے سجدہ کر سجدہ کر اس خدا کا جس نے تجھ کو بھی پیدا کیا اور مجھ کو تو ابو حنیفہ نے سوچا کہ بچے تو سب کھیلتے ہیں مگر اس کے کھیلنے کا طریقہ عجیب ہے تو پوچھا یہ کون ہے کہا یہ ہے جعفر صادق کا بیٹا موسیٰ بن جعفر میں اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ دشمن بھی جانتے تھے کہ گھرانہ کیسا بچہ ہے پانچ سال کا ابو حنیفہ آگے بڑھے کہتے ہیں ابو حنیفہ کو چھوٹی عمر کے آدمی ہیں کہتے ہیں بیٹے بھائی بتاؤ تو تمہارے یہاں اس بستی میں اگر پیشاب کسی کو لگے تو کہاں جا کے اپنے آپ کو ریلیو کرے عرب کا زمانہ جہاں کہیں بیٹھ جاتے تھے کیا جواب دیا ہے پانچ سال کے بچے کہا اگر بہت پیشاب لگی ہے تو جہاں کوئی دیکھنے والا نہ ہو وہاں بیٹھ اپنی شرمگاہ کو چھپا کے بیٹھ آفتاب کے سامنے نہ بیٹھ ہوا اگر تندی سے چلے تو اس کے مقابلے میں نہ بیٹھ اور پھلدار درخت کے نیچے نہ بیٹھ اور سخت زمین پر پیشاب نہ کر اور جس گلی کے لوگ راضی نہ ہو وہاں پیشاب نہ کر جہاں چاہے پیشاب کر ایک مرتبہ دیکھا عمر دیکھی سنو سال دیکھا اور جواب دیکھا فقہ اسلامی میں اس سے بڑھ کے کوئی جواب نہیں ہے ایک مرتبہ جھک کے کہا اللہ ہی جانتا ہے کہ اپنے رسالت اس گھر میں رکھا ٹھیک ہے اس کے بعد کہا بیٹا اب بیٹھوں میں ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں جس کے واسطے میں تمہارے باپ سے ملنے آیا پوچھتا ہے کہ یہ بتائیے کہ انسان جو عمل کرتا ہے گناہ کرتا ہے یا ثواب کرتا ہے فری ویل سے کرتا ہے یا مجبوری سے کرتا ہے فاعل مختار ہے یا اللہ کرواتا ہے یہ جھگڑا آج تک چل رہا ہے آج تک چل رہا ہے ہم کہتے ہیں کہ بھائی ارادہ میں کرتا ہوں عمل میرا ہے اور میں ذمہ دار ہوں مسلمان کہتے ہیں کہ نہیں خدا کرواتا ہے اب مجھے سوال سمجھ نہیں امام سے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیے تو مولا پانچ سال کی عمر ہے مگر امام امام ہے اور یہی ہمارا عقیدہ ہے کہ ہدایت وہ کرے جس کو ہدایت کے لیے خداوند کریم نے بھیجا ہو اور جہاں عقل انسانی خود بخود سجدہ کرے کہتے ہیں شیخ تین حالت سے چوتھی حالت ہو نہیں سکتی یا میں خود کرتا ہوں انڈیپینڈنٹلی یا خدا رسپانسیبل ہے اور وہ کرواتا ہے یا ففٹی ففٹی چوتھی صورت نہیں یعنی یا میں خود کرتا ہوں گناہ یا خدا کرواتا ہے یا دونوں ہم مل کر کرتے ہے کہ نہیں اس نے کہا بات تو آپ بالکل ٹھیک ہے بیٹے کہا سنو پھر اگر میں خود کرتا ہوں تو اگر اچھا کروں تو جزا پاؤں برا کروں تو سزا پاؤں ٹھیک ہے اگر خدا کرواتا ہے تو جزا سزا میں عدالت نہیں ہے ظلم ہے گناہ وہ کروائے اور ہمیں لعنت کرے جی شراب ہمارے رشتے بھائی کا گھر کے کام کرنے والے جو افریقہ ہوا کرتے تھے ان کو پگار دیا کل پرسوں آئے بار یونیورسٹی پر نہیں ہوا میں نے کہا وہ پیسے تو جو کل کیے تھے کیا ہوا ملے بکلے شراب بھرا ارے میں نے کہا شراب پیتا کب ابھی میں دہلی ہوا یہی کہتے تھے نہیں میں دہلی ہوا یعنی وہ جو خدا نے لکھا کہاں کی بات کہاں تک پہنچی کہ ایک شخص وہاں بھی کہتا نہیں میں دہلی ہوا چونکہ ان کے علماء نے ان کو سمجھایا ہے کہ جو ہوتا ہے وہی سے ہوتا ہے نہیں میں دہلی ہوا بھائی جو لکھا پروردگار میں وہی ہوتا ہے اس نے لکھا کہ یہ پیے گا پیتا ہوں مولا فرماتے ہیں کہ اے شیخ اگر تو کرتا ہے تو بے شک تجھ کو سزا جزا ملنی چاہیے اگر وہ کرواتا ہے تجھے تو سزا جزا دینے کا کوئی حق نہیں ہے اس کو سزا وہ پائے جزا بھی وہ پائے اگر ففٹی ففٹی ہے تو
آدھا اس کو اور آدھا تجھ کو ملے چاہیے. بتا قیامت میں کیا ہونے والا. ایک مرتبہ اپنی لکڑی لے کے کھڑا ہوا اور اس نے کہا بس. جب بچے نے جواب دے دیا تو اپنی مام سے کچھ پوچھنے کی ضرورت. بہت سی باتیں باقی ہیں. اتنی باتیں باقی ہیں کہ اگر میں بتاؤں آپ کہ تمحیص کریں ہم, تمحیص کریں ہم, ایک ایک عقیدے پر سوچیں جو مسلمان کیا مانتے ہیں اور اہل بیت کے دروازے سے آ کر ہم نے کیا سیکھا. توحید, رسالت, قرآن, قیامت اور ایمان, عجیب چیزیں ہیں کہ جو کیا بتائیں. آج بھی کیمبرج یونیورسٹی کے اندر جو انگلینڈ میں, ہم جب وہاں پر توحید کی تقریر کرنے کے لیے گئے تھے تو ہم نے کہا کہ ہم توحید کی تقریر کریں گے مسلک اہل بیت. مسلمانوں نے بلائے تھے, سب نے بلائے تھے, سب بیٹھے تھے. ہم نے کہا ہم توحید گروپ پیش کریں گے تم مسلک اہل بیت کے مطابق. انہوں نے کہا ٹھیک کیجیے. اور جب ہم نے پیش کیا تو اب وہاں پر اہل سنت کے علماء کہنے لگے ہماری کتابوں میں تو یہ ساری باتیں نہیں ہیں, آپ کون سی کتاب میں سے پڑھتے ہیں, کوئی آسمان سے نئی کتاب اتری ہے؟ آپ جو نہج البلاغہ دیا تو کہتے ہم نے یہ کتاب ہی نہیں دیکھی. کتنی باتیں بیان. چونکہ عقل کے اوپر سارا دار و مدار تھا اس لیے امام جعفر صادق کے ہاں 4000 طالب علم بیٹھتے تھے. 4000 طالب علم, اور کوئی ایک مدرسہ نہیں تھا, کوئی ایک کلاس روم نہیں تھا, مسجد تھی. ممبر پر مولا بیٹھتے تھے, صبح کے وقت نماز کے بعد کچھ آتے تھے, دن چڑھے کچھ آتے تھے, دوپہر کے وقت کچھ آتے تھے, شام ہوتے رات ہوتے 4000 طالب علم پڑھتے تھے. کیا کیا پڑھتے تھے؟ فقہ بھی وہی پڑھتے تھے, قرآن کی تفسیر وہی پڑھتے تھے, عقائد وہی پڑھتے تھے. اور سوال و جواب کا طرز اور تھنکنگ, انفرنسز اور ڈیڈکشنز کے طرز کو سکھاتے تھے. علامہ رشید توابی مرحوم, خدا ان پر رحم کرے, ایک زمانے میں کہا کرتے تھے کہ لندن کی لائبریری میں 22 ایسے ٹریٹائز ہیں جو حضرت امام جعفر صادق کے لکھائے ہوئے جابر بن حیان نے لکھے. جی, اور میں خود گیا, جب ابھی چونکہ وہی زندگی کرتا ہوں, میں خود گیا سواس میں, اسکول آف اورینٹل اینڈ افریقن اسٹڈیز میں. وہاں پر میں جا کے دیکھا کیٹلوگ کے اندر, اور کیٹلوگ میں سے میں نے نکالا کہ جابر بن حیان کے ایسیز کہاں ہیں. 11 ایسیز ملے, 22 مجھے نہیں مل سکے. 11 ایسیز میں ہر ایسے کے اوپر لکھا ہوا ہے ھذا ما علمنی سیدی و مولایا جعفر بن محمد الصادق, یہ ہے معلم جو مجھ کو جعفر صادق نے دیا ہے. ایک ایک میٹل کے اوپر ڈسکشن کر رہے ہیں. افسوس ہے کہ کتاب اتنی پرانی تھی کہ جب میں پیجز کھولنے لگا تو پاؤڈر کی طرف پیجز گرنے لگے. میں نے واپس کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایک سال کے بعد انشاءاللہ وہ دیں گے, کیونکہ وہ لیبوریٹری میں جا کر اس کو باقاعدہ اس کی خدمت کی جائے گی, حفاظت کی. کتنا خزانہ ہے, کیمسٹری وہ سکھائے, تفسیر وہ پڑھائے, ریاضیات وہ پڑھائے, اور مناظرہ اور علم کلام وہ پڑھائے. ہوتے ہوتے میں نے تقریر میں کہا کہ ہمارا فرقہ عقل کا طالب تھا پہلے سے. ہم ہر جگہ اپنا کاسے گدائی, ہم اپنا بیگنگ باؤل ہر جگہ لے کے گئے. ہم نے کسی دروازے سے وہ بات نہ دیکھی جو اہل بیت کے دروازے. اور یہ میں نہیں کہتا صرف, ابن مقفع, ابو شاکر دیسانی, ابو العلاء معری, یہ سارے اپنے زمانے کے ایتھسٹ یا ناسٹک, اور امام کے زمانے کے, اور فلاسفرز ایک نمبر کے,
مسلمانوں کے ساتھ زندگی گزارتے تھے، خانہ کعبہ کے پاس آ کے بیٹھتے بھی تھے، مگر بالکل ایک نمبر کے ایتھسٹ. مگر کسی کے پاس جاتے نہیں تھے، اگر کبھی شک ہو تو کہتے تھے اس دنیا میں اگر کوئی شخص ہے کہ جو علم کا دھنی ہے تو جعفر صادق. اور آتے تھے، اور ایک مرتبہ آئے ہوئے. اور میں ایک قصہ بیان کر کے ختم کرتا ہوں. میرے جوانوں، اگر کبھی موقع ملے تو اس پر غور کرو. میں جان بوجھ کے اپنی زبان کو بالکل آسان کر کے چھوڑ دیتا ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے بات کہ ہمارے یہاں مذہب شیعیت میں وہ چیزیں نہیں ہیں جو ان کے یہاں ہیں. اسی لیے وہ روتے ہیں کہ بھائی یہ وہ مذہب ہے کہ جس مذہب میں تعقل ہے، تفکر ہے، انٹلیکٹ ہے، ریزن ہے. اس کو اگر تم نے بڑھنے دیا تو یہ ہمیں کھا جائے. ابو شاکر حدیث ثانی، ابو العلاء معاوی، سب ایک دن ابن المقفع جو سب سے بڑا تھا وہ آیا. اس نے کہا اصول کافی میں سے پڑھتا ہوں. اصول کافی اٹھا کے دیکھے کہ شیخ محمد ابن یعقوب کلینی رحمت اللہ علیہ کہتے کہ اس نے ایک مرتبہ کے کہا یا ابن رسول اللہ، ابھی تک تسکین نہیں ہوئی ہے کہ خدا ہے یا نہیں. بس اب جواب سنیے. میں ہوتا تو لیکچر کرتا نا، دیکھو آسمان، ستارے دیکھو، زمین دیکھو، یہی ہم بچے کو کہتے ہیں. مگر جیسا آدمی ہوتا ہے ویسی اس سے بات ہوتی ہے. پیغمبر نے فرمایا ہے نحن معاشر الانبیاء امرنا ان نکلم الناس علی قدر عقولی. ہم نبی جو ہیں، ہم کو حکم ہوا کہ لوگوں سے بات کرو ان کی عقل کے مطابق. تو اگر فلسفی آئے تو بھائی اسی جا بات کرے، اور اگر سادہ آدمی آئے، بچہ آئے تو بچے کسی بات کرے. یہ آیا ہے اپنے زمانے کا استاد ہے، وہ کہتا ہے ابھی تک مولا تسکین نہیں. اب مولا کہتے سنی کہ یہ ابن المقفع اصانع انت ام مصنوع انت او غیر مصنوع. کیا بات کہی ہے. آئے ابن المقفع، آج فیصلہ ہو جائے، یہ بتا کہ تو کریٹڈ ہے یا ان کریٹڈ ہے. امسنوع انت او غیر مسنوع، تو بنایا گیا ہے یا بن بنایا ہے. ظاہر ہے کہ اس کا جواب انڈرسٹوڈ تھا. اس نے کہا غیر مسنوع، میں بن بنایا ہے، مجھے کسی نے بنایا نہیں. تو مولا نے کہا ٹھیک، اب ایک سیکنڈ کے لیے تصور کر کہ تو کریٹڈ ہوتا تو کیسا ہوتا. بات کہنے والا کون ہے، سننے والا کون ہے. مولا فرماتے ہیں ہائپوتھیٹیکل، ایک منٹ کے لیے سوچنے کہ تو کریٹڈ ہے، تو اگر تو کریٹڈ ہوتا تو کیسا ہوتا، جبکہ تو انکریٹڈ ہے تو ایسا ہے. سنیے گا، اب اس کے ہاتھ میں تھی ایک چھڑی، چھڑی مطلب لکڑی، چھری نہیں ہے، چھڑی. اس نے اس چھڑی کو دیکھا، اب الو کا پٹھا نہیں تھا، سمجھدار ہے. اس نے دیکھا کہ مر گئے میں آج. اس کے ہاتھ میں تھی ایک چھڑی، اس چھڑی کو اس نے الٹایا، پھر سیدھا کیا، پھر الٹایا، اور پھر کہنے لگے رسول اللہ طویل عریض قصیر عمیق ساکن متحرک. اللہ کیا بات ہے. کہا ولیوم ہوگا اس میں، لینتھ ہوگا، بریتھ ہوگا، ڈیپتھ ہوگا، یا قد میں لمبا ہوگا، یا قد میں چھوٹا ہوگا، یا حرکت کرے گا، یا سکوت میں حکم ہوگا، یا موومنٹ ہوگی، یا انرشیا ہوگی. امام نے فرمایا کہ اگر اس میں ولیوم ہے، ڈیپتھ ہے، لینتھ ہے، بریتھ ہے، ہائٹ بھی ہے، اور اس میں سکون بھی ہے، متحرک بھی ہے، تو ابھی تو بتا کہ تو کیا ہے. کیا تو متحرک نہیں، کیا تو سکون نہیں، کیا تو اس میں ولیوم نہیں. تو کریٹڈ ہوتا تو ویسا ہوتا، تو ابھی تو وہی ہے. ایک مرتبہ کھڑا ہو اور اس نے کہا اب تو رسول اللہ، کسی نے زندگی میں ایسا سوال مجھ سے نہ کیا ہے اور نہ مرتے تب تک کوئی مجھ سے سوال کر سکتا. آپ نے میری عقل اور میری
ان نازک تاروں کو ایک مرتبہ ہلا دیتا ہے. اور یہ یاد رکھیں میرے دوست کہ یہ تھنکنگ ہے، یہ فلسفہ، یہ عقل اور تعقل ہے جو اوروں کے ہاں نہیں. امام مالک سے کسی نے پوچھا کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ خدا عرش پہ بیٹھا، وربک علی العرش استوى، قرآن میں رب بیٹھا ہے، کیسا بیٹھا ہے، کانٹیکٹ کیسا ہے؟ پوچھنے والا بھی گدھے میں پوچھ رہا، یہ بتائیے کانٹیکٹ کیسا ہے. تو اس نے جواب میں کہا کہ یہ سوال فضول ہے، فضول، جاؤ ایسے سوال نہیں پوچھتے. اٹھا کے دیکھیے اقد الفریق ابن عبد الرب، جب سوال بنتا نہیں تھا، جواب آتا نہیں تھا، تو کہہ دیا کہ یہ سوال فضول ہے، خدا بیٹھا ہے اپنی جگہ پر، چاہے تو مانے کہ نہ مانے. بالکل ایسی بات ہے گلیلیو کی طرح، جب اس کو وہاں پکڑا گیا اور اس کو پھانسی دینے کے لیے بات کی گئی گلیلیو کو مارنے کے لیے، تو بیچارے کو وہاں ٹاور آف لندن میں بند کیا تھا، تو وہاں پر اس کا لکھا ہوا ابھی تک موجود ہے زمین پر کہ تم مانو نہ مانو، مجھے مارو نہ مارو، مگر زمین جو ہے وہی پھرتی ہے، آفتاب نہیں پھرتا، میرے مرنے سے آفتاب پھرنے نہیں لگے گا. جی تو نظام بدلنے والا نہیں ہے میرے دوست. امام سے جب پوچھا گیا تو امام نے فرمایا ارے میاں تم لوگوں نے کیا سمجھا، عرش کوئی کرسی ہے جہاں پر بیٹھا ہے؟ عرش کا مطلب قدرت الہی ہے. سید الشہداء امام حسین کی زندگی کربلا ہی سے ملتی ہے، ایسا نہیں ہے. بہت سی باتیں امام حسین کی کربلا کے باہر بھی، کربلا سے پہلے ملتی ہیں، مگر علماء بیٹھ کے جمع کرے تو پیش کرے کہ حسین ایک مفکر امام تھا اور دنیا کو عقل کی بات سمجھایا ہے، یہاں تک کہ کربلا میں بھی جہاں جہاں بھی خطبہ فرمایا ہے کوئی آ کے اس خطبے کی ذرا شرح بھی کیا تو بتائیں کہ کیا معاملہ نہیں. مگر وہ خطبہ بیان کرنے میں، خطبے کو غم کے بیان میں پیش نہیں کر سکتے، لوگ روئیں گے نہیں، اس لیے کوئی پیش نہیں کرتا. مگر حقیقت میں مولا نے جو باتیں کی ہیں خطبے، چار خطبے آج سنتے ہیں، کیوں کوئی بیان نہیں کرتا؟ اور دیکھیں کہ ایمان کے ہر ایک قول میں کتنا وزن. ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے مولا، یہی اسی زمانے میں کہتے ہیں ہر جگہ پھر کے آیا ہوں، حسین ایک سوال سنو، پوچھنے والا بھی وزنی آدمی ہے، علم، حسین ایک بات سنو، یہ بتا کہ عقل سے خدا کی ایگزسٹنس کو ثابت کر سکتے ہیں آپ؟ عقل سے خانہ کعبہ کے پاس بیٹھے اور مولا نے ایک مرتبہ کہا نزدیک آ، تو ہی بتا کہ کیا ایگزسٹنس آف گاڈ عقل کا سبجیکٹ ہے؟ کیا یہ عقل کا سبجیکٹ ہے؟ کیا انسان خدا کو خدا تک پہنچنے کے لیے آرگیومنٹ سے پہنچتا ہے؟ اس نے کھڑے ہو کے کہا بس حسین یہی جواب میں چاہتا تھا. یاد رکھیے جتنی عقل سے کوشش کرو گے ہزار دلیل سے دلیل توڑ سکتے ہیں. خدا تو وہ ہے جس کو دلیل کی ضرورت نہیں ہے، زمین کی آواز پکارے وہ ہے. یہ باتیں کیوں بیان نہیں کی جاتی ہیں؟ بس یہ کہا جاتا ہے کہ شیعوں کے یہاں چالیس سپاروں کا قرآن ہے، لیکن کہاں ہے یہ قرآن کا چالیس سپار؟ ہمارے لڑکوں نے ہم سے پوچھا، خط آیا ہے مولا صاحب وی بلیو ان 40 پارٹس آف قرآن، ویئر از دیٹ قرآن؟ اس مسجد میں جو قرآن ہے وہ 40 پاروں کا ہے، کہیں دیکھا ہے آپ نے؟ صرف شیعوں کو کافر ثابت کرنا ہے قرآن کی بات نہیں ہے؟ ہے، کہا گیا کہ ہے، کہاں پر ہے؟ پٹنے میں ہے، خدا بخش لائبریری، تو خدا کے فضل سے میں خدا بخش لائبریری میں ہو گیا اور وہاں میں گیا ہوں، اور وہاں پر مجھے بتایا بھی گیا
یہ کہہ کے بتایا گیا کہ حضور آپ کو اب ہم ایک ایسی خاص چیز بتاتے ہیں جو آپ کو کوئی نہیں بتائے گا اور دنیا میں وہ ایک ہی ہے کیا ہے تجوری کھول کے بتائی گئی چیز وہ نقل وہ نسخہ کیا ہے قرآن مجید 40 پانوں کا ہے یہ کہہ کر میرے سامنے ہاتھ کا لکھا ہوا اور مذہب یعنی سونے کے پانی سے پیجز کے حاشیے کو زینت دیا اور میرے ساتھ پروفیسر موسی رضا رضوی یہاں آ چکے ہیں مجلس پڑھنے کے لیے اور لندن بھی آ چکے ہیں پٹنہ کے وہ بھی میرے ساتھ تھے اور ہم دونوں نے وہ قرآن اول سے لے کر آخر تک دیکھا کہیں پر 40 پارے نہیں تھے فرق یہ تھا کہ 114 سورے جو ہر قرآن میں ہے 114 سورے مگر تنظیم کے مطابق لکھے گئے تھے اس طرح سے نہیں لکھے گئے یعنی سورے جس طرح سے اترے اور اسی نمبر سے لکھے گئے پہلے سورہ اقرا اس کے بعد الفجر مثلا اس کے بعد کفرت اس کے بعد والضحا جو سورہ جس نمبر پہ اترا ہے اسی کے مطابق لکھا گیا ہے اس طرح سے اس کی ترتیب نہیں ہے بلکہ اس میں صرف 114 سورے ہیں 15 اور میں نے خود کہا حضور مولانا 40 پارے کہاں ہیں آدھ گھنٹے سے میں ڈھونڈ رہا ہوں کہنے لگے میں نہیں جانتا ہوں لوگ کہتے ہیں میں خود دیکھ کے آیا ہوں 40 پاروں کا تو قرآن ہے دنیا میں کہیں نہیں ایسی چیزوں کے ڈیفینس میں آرٹیکل لکھے جا رہے ہیں مگر جو چیز نہیں ہے میں خود دیکھ کے آیا ہوں اگر یہ قرآن قرآن نہ ہوتا تو علی بن ابی طالب کے زمانے میں سب سے بڑا موقع تھا یا نہیں کہ فرما دیتے کہ 3 خلفاء کے زمانے میں جو قرآن تھا وہ غلط تھا میں اب ایک قرآن لے کے آیا فرماتے ہیں جو دفتین میں ہے from one cover to another cover وہی قرآن ہے وہی قرآن ہے وہی قرآن تو فخر کیجیے کہ اہل بیت کے معنی میں اور اس کو سمجھیے کہ ہم اہل البیت کے چاہنے والے جو ہیں وہ اپنی فکر کے مطابق اور جس دن جس دین میں اور مذہب میں فکر نہیں اس میں دوام نہیں ہوتا میرے دوست کربلا میں اگر نہیں سنا ہے تو سن لیجیے اور اگر سنا ہے تو اپنی میموری کو تازہ کیجیے کہ ایک صف میں تو کچھ ایسے لوگ کھڑے تھے امام حسین کے سامنے یزید کے لشکر میں جن کے گلے میں قرآن لٹکا ہوا تھا قرآن اور چند ایسے تھے جو اپنے آپ کو حافظ قرآن کہتے تھے اسی لیے مولا نے اشارہ کر کر کے پوچھا اے فلاں یہ بتا یہ قرآن جو تیرے سینے سے یا تیرے گلے میں لٹک رہا ہے یہ کس گھر میں اترا ہے تیرے گھر میں اترا ہے کیا تم نے رسول اللہ کے دوست پر مجھ کو نہیں دیکھا یہ ہے کربلا دیکھیے بوڑھے بوڑھے جتنے لوگ تھے پوچھا کیا تم نے نہیں دیکھا کہ رسول اللہ نے مجھے اپنے دوست پر بٹھلایا ہے کیا تم گواہی نہیں دو گے کہ یہ عمامہ جو میں نے پہنا ہے یہ رسول اللہ کا ہے یہاں تک فرمایا ہے کیا اس بات کی گواہی نہ دو گے کہ زمین کے اوپر آج رسول کا نواسا میرے سوا کوئی دوسرا نہیں کس سے بات کر رہے تھے ان لوگوں سے بات کر رہے تھے جو کبھی کبھی نماز شب پڑھتے تھے جو قرآن سینے سے رکھے ہوئے تھے مگر دین کو سمجھا نہیں عقل کی روح سے فکر کی روح سے سمجھا نہیں صرف ریچول سے سمجھا تو جہاں موقع دنیا داری کا آیا وہاں پر دنیا کے ہو گئے اور جہاں دین کی بات آئی وہاں پر ہٹ گئے مضمون کربلا نے کربلا میں کہا ہے اے لوگوں دین کے پابند بہت تھوڑے ہیں زبانی جمع خرچ کرنے والے زیادہ ہیں یاد رکھو جب اللہ امتحان میں ڈالے اس وقت دین پر باقی رہنے کا نام دین ہے یہ امام کربلا جب سید الشہداء کے سر مبارک کو بس میں صرف شب جمعہ کی مناسبت سے پڑھتا ہوں یا عقیدہ میرا یہ ہے کہ شب جمعہ بہترین عبادت میں ایک عبادت امام حسین علیہ السلام کی یاد ہے اور زیارت ہے جو پڑھ چکے ہیں
خدا ان کہیں قبول کرے بس ایک اشارہ جب سر مبارک کو امام حسین علیہ السلام کے بدن سے جدا کیا عاشور کو اور جب فرات کا پانی نیزوں اچھلنے لگا اور جب سیاہ آندھی چلنے لگی اور جبریل امین نے آواز دی ہے علاؤ قتل الحسین بھی کربلا حسین کربلا کی سرزمین پر قتل ہو گئے کربلا کی زمین کو زلزلہ جلایا تو آندھی چلنے لگی کچھ مدت تک سنیے تو وہ جو ابن سعد کے چار طرف بیٹھے ہیں کہنے لگے کہ ابن سعد ظہر کی نماز تو ہم پڑھ چکے ہیں عصر کی نماز ابھی تک نہیں پڑھ پائے سنیے ابھی تو نماز کی فکر ہے جنہوں نے فاطمہ کے لال کو ابھی شہید کیا وہ نماز کی فکر میں ہے سنیے گا وہ کہتے ہیں کہ ہم کو نماز پڑھنی ہے مگر قبلہ کس طرف ہے معلوم نہیں ہوتا اس لیے کہ آندھی سیاہ چل رہی ہے ہمیں کہیں پر معلوم نہیں کہ توجہ کس طرف کرے ابن سعد نے جو جواب دیا ہے سنیے شیخ جعفر ششتری لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ ابن سعد نے کہا مسلمانوں تمہیں قبلہ کا رخ ڈھونڈنے کی کوئی ضرورت نہیں اسی نیزے پر حسین کا چہرہ دیکھو یہ وہ گھرانہ ہے اگر زندہ رہے گا تو اگر دنیا سے اٹھے گا تو قبلے سے کبھی اپنے چہرے کو ہٹائے گا نہیں مظلوم کا چہرہ دیکھو اور وہی قبلہ ہے حسین کے چہرے کا رخ کا دیکھ کے نماز عصر ادا کرنے والے اس دنیا میں واقعاً یہ حقیقت ہے میرے دوستو کہ ہم حسین ابن علی کے رونے والے بھی اگر ہیں اور اگر ہم عزاداری بھی کرتے ہیں تو صرف اس لیے کرتے ہیں کہ واللہ اگر وہ خون پاک و مقدس کربلا میں نہ بہتا تو آج یہ نعمت ہم تک نہ پہنچ پاتی کہ جو